हाजरी और हमारे जाकी की कबूलियत के लिए मिलजुल के बुलंद तरीन नारे सलावात नज़र फरमाते हैं। فجعلناه سميعا بصيرا
إنا هدينا السبيل إما شاكرا وإما كفورا मुसलमान कहता है अली समझ में नहीं आते।
میاں تم سلمان کی بات کرتے ہو، آدم بھی نہیں سمجھے کہ علی کیا ہے، نوح بھی نہیں سمجھے کہ علی کیا ہے، ابراہیم بھی نہیں سمجھے کہ علی کیا ہے، اتنا سمجھے جتنا سمجھنا چاہیے تھا۔ میں کچھ کہہ رہا ہوں، خدا حسین کا واسطہ، گھبرائیے گا نہیں، بات بنا دلیل کے نہیں ہے، اور دلیل حق ہو تو ضرور حوصلہ بڑھائیے گا، اس لیے کہ قبول حق دل مومن کی پہچان ہے۔ میں نے کہا آدمی کیا پہچانے گا کہ علی کیا ہے، آدم نہیں پہچان سکے، بشر کیا پہچانے گا کہ علی کیا ہے، ابو البشر نہیں پہچان سکے، امت کیا پہچانے گی کہ علی کیا ہے، خود نبی نہیں پہچان سکے کہ علی کیا ہے۔ آدم نے نہیں پہچانا، نوح نے نہیں پہچانا، ابراہیم نے نہیں پہچانا، موسیٰ کو عیسیٰ نے نہیں پہچانا۔ دلیل دلیل ہے حدیث محمد، محمد نے یہ کہا ہے یا علی تجھے یا میں نے پہچانا، یا خدا کہ عشق علی
بلال